बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, ज़िमनी इंतखाबात के हवाले से कुछ एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं जो कि आज की इस व्लॉग में मैं आपके साथ शेयर करूंगा। इमरान खान साहब की जो सारी प्लानिंग है, ख़ास तौर पर नून लीग की जो धांधली का प्लान है उसको काउंटर करने के लिए जो एक तो उम्मीदवार इमरान खान साहब की जानिब से कौन से सिलेक्ट किए जाएंगे, क्योंकि पीटीआई के मुनर्रिफ अरकान तो नून लीग के टिकट पर लड़ रहे हैं। फिर दूसरी साइड पर नून लीग में इस वक्त ये सिचुएशन है कि उनके जो अपने रहनुमा थे जो कि उनके टिकट से लड़ते थे, चूँकि मुनर्रिफ अरकान को टिकट मिला है तो वो लोग अब आज़ाद लड़ रहे हैं। सिचुएशन क्या है, इस हवाले से ग्राउंड रियलिटीज़ क्या हैं, ये तमाम तर चीज़ें आज की इस व्लॉग में आपके सामने रखूँगा। ख़ास तौर पर जो इमरान खान साहब का प्लान है, बहुत ज़बरदस्त ये प्लान है और इमरान खान साहब आप देखेंगे कि इनको इस ज़िमनी इंतखाबात में उड़ा कर रख देंगे। ये जो कुछ सोच रहे हैं कि हम धांधली करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, जो प्लान आया है नाजरीन, जो मैं आपके सामने ये तफसीलात रखने जा रहा हूँ कि इमरान खान साहब ने एक तो जो लोग चूज़ किए हैं और दूसरे नंबर पर तमाम तर चीज़ों एक एक चीज़ का इमरान खान साहब ने ख्याल रखते हुए काउंटर जो प्लान है वो तरतीब दिया है और उसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन भी शुरू हो चुकी है। सबसे पहले आपको बताऊं कि नून लीग के जो लोग हैं वो इस वक्त नून लीग से खुद नाराज़ हैं, उनका वोटर उनसे खुद नाराज़ है और उनके जो टिकट होल्डर थे वो इस मरतबा आज़ाद, कुछ चूँकि 20 हल्के हैं तो कुछ हल्कों में आज़ाद लड़ने का फ़ैसला उन्होंने किया है। यहाँ तक कि जिस तरह से जो अलीम ख़ान का हल्के की अगर मैं आपको मिसाल दूं तो अलीम ख़ान के हल्के में जो ख़ानदान वहाँ पर जिसकी ग्रिप थी, वो ख़ानदान जिसने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जितवाने के लिए अलीम ख़ान को सपोर्ट किया है, अलीम ख़ान चूँकि वो अब दूसरी साइड पे चले गए हैं तो वो ख़ानदान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार को सपोर्ट कर रहा है। इसके अलावा इमरान खान साहब जो अभी तक की तफसीलात हैं, कोई 28 के करीब जो छोटे और बड़े जो जलसे हैं या रैलियां आप कह लें, वो इन हलकों में करने जा रहे हैं और इमरान खान साहब खुद इन हलकों में जाएंगे। यहाँ तक कि नाजरीन, इलेक्शन डे वाले दिन भी इमरान खान साहब की भरपूर कोशिश होगी कि वो खुद इलेक्शन का जायज़ा लेने के लिए इन हलकों का वो दौरा करेंगे। 10 के करीब अभी तफसीलात आ रही हैं, क्योंकि 20 हलकों में घूमना एक मुश्किल काम होता है, तो 10 हलकों में इमरान खान साहब वहाँ पे विज़िट कर सकते हैं। लेकिन चलें, अगर 10 भी नहीं 5 हलकों में भी इमरान खान साहब वोटिंग वाले दिन अगर सामने आ जाते हैं तो जो वोटर वहाँ पर चार्ज होगा, ऑलरेडी इस वक्त जो सारा वोटर है वो चार्ज हो चुका है। यहाँ तक कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वोटर है वो भी इस वक्त चार्ज हो चुका हुआ है। दूसरी साइड पर इमरान खान साहब की हिकमत अमली और सारा प्लान मैं आपके सामने रखता हूँ। एक तो नाज़रीन, इमरान खान साहब ने इन ज़िमनी इंतखाबात के लिए ख़ुद वो इंटरव्यूज़ कर रहे हैं, उम्मीदवारों के लिए ख़ुद वो सेलेक्ट कर रहे हैं और ऐसे लोग, ऐसे उम्मीदवार वो चूज़ करेंगे जो कि नज़रियाती होंगे, इसके अलावा तगड़े होंगे और वो बाद में जाकर लोटा नहीं होंगे। एक तो ये चीज़। फिर दूसरी जानिब इमरान खान साहब को तमाम हलकों के हवाले से रिपोर्ट भी दी गई है कि इन हलकों में ये सूरत हाल है और हमें इस तरह की चीज़ें करनी चाहिए। अब इन तमाम तर चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए कुछ उम्मीदवार सामने आए हैं जो कि इन हलकों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जिनको टिकट दिया जाएगा, उनमें नाज़रीन मरी से सरदार सलीम साहब, अच्छा अभी ये कंफर्मेशन नहीं हुई लेकिन चूँकि जो नाम सामने आ रहे हैं वो मैं आपके सामने रख रहा हूँ। जब टिकट मिल जाएगा तो तब की तफसीलात भी मैं आपके सामने रखूँगा। बहरहाल सोर्सेज के थ्रू हमें ये तफसीलात जो हैं वो मौसूल हुई हैं। सरदार सलीम साहब जो हैं वो मरी से लड़ेंगे। फिर इसके अलावा कैसर शेख साहब हैं कसूर से। फिर इसके अलावा असलम बलोच, खुरम शहजाद विर्क और कुंवर इमरान सईद। अच्छा, इनमें कुछ नाम, ये जो तीनों नाम शेखुपुरा से मैंने आपके सामने रखे हैं, इनमें यह है कि जनरल इलेक्शंस के हवाले से भी इन हलकों में इमरान खान साहब चीज़ों को देख रहे हैं, तो जनरल इलेक्शंस के हवाले से भी कुछ MNAs के नाम भी जो है वो इस वक्त लिए जा रहे हैं। बहरहाल इस वक्त जो इलेक्शन होगा वो MPAs का होगा। फिर इसके अलावा यासिर गिलानी शादरा से, चौधरी हसन जमान साहब हैं। फिर इसके अलावा डेरा गाजी खान, अच्छा डेरा गाजी खान के हवाले से बताऊं तो ये तफसीलात सामने आ रही है कि इमरान खान साहब का जो सबसे पहला उम्मीदवार था जब इमरान खान साहब पॉपुलैरिटी में नहीं थे और उस वक्त जिन लोगों ने इमरान खान साहब का साथ दिया था, मैं अगेन रिपीट करता चलूँ कि एक तो इमरान खान साहब ने पहले भी मैंने आपको कहा नज़रियाती, और अभी भी इमरान खान साहब यहाँ पर भी नज़रियाती वर्कर को दे रहे हैं टिकट और उनको जो है और उन्होंने उस वक्त भी टफ टाइम दिया था, लेकिन फिर बाद में कुछ इस तरह से मामलात हुए कि टिकटों की तकसीम, वो तमाम तर तफसीलात आप दोस्तों को मालूम ही होगा, इलेक्टेबल्स फिर लोग शामिल हुए
اور اتحادی اور سارے جو کہ عمران خان صاحب خود اس بات کا اقرار کرتے ہیں. بہرحال ان ورکرز کو بھی ٹکٹ دیا جا رہا ہے. پھر اس کے علاوہ مہر سجاد چینا صاحب، ان کا نام بھی سامنے آ رہا ہے کہ ان کو بھی ٹکٹ دیا جائے گا. تو عمران خان صاحب اس وقت ان تمام تر چیزوں کے حوالے سے یہ پلاننگ بنا بھی رہے ہیں، اور جو کچھ پلان انہوں نے آرڈر بھی کر دیا ہے ان میں ایک تو یہ ہے کہ جو وکلا ہیں، خاص طور پر جو دھاندلی ہے اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے جو وکلا ہیں ان کی بڑی تعداد کو اس الیکشنز میں، خاص طور پر ضمنی انتخابات میں، کیونکہ یہ ضمنی انتخابات آگے جنرل الیکشنز کی تیاری ہیں، یہ بات آپ نے ذہن میں رکھنی ہے. تو اس تیاری کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ چیزیں بھی کی جا رہی ہیں. وکلا جو ہیں ان کی بڑی تعداد کو بھی اس سارے پروسیس میں شامل کیا جائے گا، اور ان کو جس دن الیکشنز ہوں گے وکلا کی بڑی تعداد حلقوں کے اندر موجود ہوگی، خاص طور پر پولنگ سٹیشنز میں، کیونکہ وہاں پر جو دھاندلی کی جائے گی تو یہ بہت زیادہ اہم ہے کہ جو ان کے ورکرز یا کارکنان یا رہنما وہاں پر موجود ہوں وہ تمام تر چیزوں کو دیکھیں، کیونکہ وہ جو لاسٹ میں فارم ہوتا ہے 45 ہوتا ہے کہ 47 جو بھی وہ فارم ہوتا ہے اس میں ایک دفعہ رزلٹ ہو جائے، سگنیچر ہو جائیں تو تب تک کارکنان کو وہیں پر رہنا ہوتا ہے. تو اس مرتبہ وکلا کو ایک تو چوز کیا گیا ہے، اور ان کے حوالے سے باقاعدہ جو ٹیمز وغیرہ ہیں وہ بھی تشکیل دی گئی ہیں کہ یہ حلقوں میں موجود ہوں گے اور دھاندلی کو نہیں ہونے دیں گے. اور پاکستان تحریک انصاف کے ویسے بھی ہر پولنگ سٹیشن پہ تمام سیاسی جماعتوں کا جو رکن ہوتا ہے وہ موجود ہوتا ہے، ان کے سامنے وہ جو ساری چیزیں ہیں وہ ہو رہی ہوتی ہیں، کاؤنٹنگ اور وہ ساری چیزیں. تو جب ایک تگڑا بندہ اور ایسا بندہ جس کو تمام تر چیزوں کی ٹریننگ ہو، نالج ہو، وہ وہاں پر موجود ہوگا تو وہ دھاندلی کو نہیں ہونے دے گا. پھر اس کے علاوہ عمران خان صاحب ایک تو 28 چھوٹے بڑے جلسوں کا میں نے آپ کو بتایا وہ عمران خان صاحب کریں گے اور ان 20 حلقوں میں جائیں گے. اور دوسری سائٹ پر یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ جن نون لیگ کے پاکستان تحریک انصاف کے جو منحرف اراکین تھے جن کو نون لیگ کے ٹکٹ پر بھی وہ لڑ رہے ہیں، ان کے خلاف آلریڈی حلقوں میں نکلنا مشکل ہو چکا ہے. لوگوں نے آلریڈی ان کے لوٹا پوسٹرز جو ہیں وہ لگا دیے ہیں، وہ ابھی بھی اپنے حلقوں میں جا کر ووٹ نہیں مانگ پا رہے. تو یہ اس وقت ان کی صورتحال ہے. دوسری سائڈ پر عمران خان صاحب یہ تو آلریڈی ان کے حلقے تھے، تو دوبارہ سے ونس اگین وہ یہاں پر موسٹ فیورٹ ہیں کہ وہ دوبارہ یہ حلقے حاصل کرنے میں کامیاب ہوں گے. ہو سکتا ہے کہ 20 میں سے شاید 15-16 کی اس وقت بتائی جا رہی ہے، لیکن ناظرین عمران خان صاحب اس مرتبہ خود ذاتی حیثیت میں ان تمام تر معاملات کو دیکھ رہے ہیں. ٹیمیں بھی تشکیل دی گئی ہیں اور ہنگامی دوروں کا بھی میں نے آپ کو بتایا کہ عمران خان صاحب ہنگامی دورے بھی کریں گے. اور ورکر جو کہ آلریڈی چارج ہے، جب عمران خان صاحب حلقے میں موجود ہوں گے اور جو ورکر ہوگا اس وقت آپ دیکھیں گے کہ وہ کس قدر مزید چارج ہوتا ہے. بہرحال ابھی تک کی تو یہ پلاننگ ہے دوروں کی، لیکن جس دن الیکشن ڈے ہوگا اس وقت یہ تمام تر جو معاملات ہیں وہ تب بھی سامنے آ جائیں گے. پھر اس کے علاوہ ناظرین مسلم لیگ نون جو ہے وہ اس وقت ان میں ایک سوچ یہ بھی پائی جا رہی ہے کہ شاید کوئی ریسکیو انہیں کرنے آ جائے گا، یا شاید ان کو کوئی غیبی مدد ایسی مل جائے گی کہ جس کی وجہ سے وہ دھاندلی کر کے یہ جو الیکشنز ہیں وہ اپنے نام کر سکتے ہیں. لیکن ہمارے جو سورس ہیں ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ کوئی غیبی مدد اس وقت نون لیگ کو نہیں دی جائے گی، خاص طور پر ان ضمنی انتخابات میں ایسا بالکل بھی نہیں ہونے والا. بلکہ ان کے جو اپنے لوگ ہیں نون لیگ کے وہ بہت سارے باغی اس وقت ہو چکے ہیں، جو انہوں نے ٹکٹ دیا ہے اس بات کے اوپر بہت سارے لوگ باغی ہیں. اور اس وقت عمران خان صاحب کی جو ٹیم ہے اگر کوئی باغی تھا بھی تو وہ اس وقت باغی نہیں ہے، بلکہ وہ دوبارہ عمران خان صاحب کے ساتھ مل چکا ہے. کیونکہ اس وقت جو سچویشن ہے، خاص طور پر جو مہنگائی کی صورتحال ہے، عمران خان صاحب جو ہے وہ انٹرویوز کے ذریعے اور صحافیوں سے ملاقات کے ذریعے ہلکا ہلکا جو ہے وہ ایک ایک چیز سچ بتانے کے بعد پریشر جو ہے وہ بڑے زبردست انداز میں ڈال رہے ہیں. اور اس وقت جو نروز کی گیم ہے ناظرین، نروز کی گیم، یہ نروز کی گیم عمران خان صاحب آلموسٹ جیت چکے ہیں. اور آپ دیکھیں گے کہ جو تمام تر ہمارے بہت سارے ناظرین دوست جو ہیں وہ کمنٹ باکس میں لکھتے بھی ہیں کہ آپ جو چیزیں بتا رہے ہیں اس وقت اس طرح سے مشکل نظر آ رہا ہے، عمران خان صاحب کے اوپر مشکل وقت ہے. لیکن ناظرین جو میرے پاس انفارمیشن ہے آپ دیکھیں گے کہ یہ تمام تر چیزیں آپ تھوڑا سا ویٹ کر لیں، یہ جو بجٹ ہے اسے منظور ہونے دیں. پھر ابھی تو پنجاب کا بجٹ ہے، پنجاب کی بھی صورتحال کے اوپر میں آپ کو تفصیلات بتاؤں گا، وہاں پر بھی بہت اہم جو اس وقت صورتحال ہے وہ بنی ہوئی ہے. لیکن ناظرین اس وقت جو ان کی دھاندلی کی پلاننگ ہے وہ پلاننگ کو کاؤنٹر پلان کرنے کے لیے عمران خان صاحب نے یہ حکمت عملی ترتیب دے دی ہے. اور یہ اس مرتبہ اگر لیٹ سے ظاہر سی بات ہے حکومت ان کی ہے
تو پولیس اور دیگر چیز کے ذریعے جو کہ یہ استعمال بھی کرتے ہیں تو ان کے ذریعے سے یہ دھاندلی کرنے کی پکڑ دکڑ اور ان چیزوں کی کوشش کریں گے. یہاں تک بھی تفصیلات ہیں کہ شاید عمران خان صاحب اور ان کے اہم رہنماؤں کو گرفتار بھی کیا جائے گا. جو کوئی درجن کے قریب ان کے رہنما ہیں ان کے وارنٹ بھی جاری ہوئے, لیکن پھر خیر ان کا وہ ضمانت ہوگی. لیکن خیر اس چیز میں یہ ناکام ہوں گے, ایسا نہیں ہونے والا. اور اگر فرض کریں کہ اس مرتبہ ان ضمنی انتخابات میں انہوں نے دھاندلی کی تو یہ دھاندلی اسی موجودہ جو حکومت ہے ان کو بہت بھاری پڑے گی, کیونکہ عمران خان صاحب آلریڈی الیکشن کمشنر کے اوپر اپنی ریزرویشنز کا اظہار کر چکے ہیں. تو جو آئندہ انتخابات ہونے جا رہے ہیں وہ انتخابات پھر اس طرح سے نہیں ہوں گے. اور ابھی عمران خان صاحب کی جو پلاننگ ہے اس سے لگتا بھی نہیں ہے کہ یہ لوگ اگر کوشش کریں گے اور ان کو کاؤنٹر کیا جائے گا. اور خاص طور پر ان کو جو سب سے زیادہ لاس ہو رہا ہے وہ یہ ہو رہا ہے کہ ان کے اپنے جو لوگ ہیں وہ اس مرتبہ آزاد لڑنے لگ پڑے ہیں, اور آزاد لڑنے کا مطلب یہ کہ ان کا اپنا ووٹر تقسیم ہو جائے گا. پھر دوسری طرف ان کی جو حکمت عملی تھی کہ پیپلز پارٹی, نون لیگ, مولانا فضل الرحمان, یہ تمام تر جو لوگ ہیں یہ ایک ہی امیدوار کھڑا کریں گے, تو بے شک یہ ایک ہی امیدوار کھڑا کرتے ہیں. پیپلز پارٹی کے پنجاب میں وہ بالکل فارغ ہے, ان کے 2-3 ہزار ووٹ بھی نہیں ہے. اس کی ڈیٹیل بھی میں انشاءاللہ آپ کے سامنے رکھوں گا. ایک ویلاگ تو میں نے کیا تھا, اس کے اوپر مزید بھی میں کروں گا, لیکن یہ انفارمیشن جو تھی وہ زیادہ امپورٹنٹ تھی. پھر ابھی نیکسٹ جو میرا ہوگا میں کسی ویلاگ میں آپ کو بتاؤں گا کہ ان تینوں کے مل کر ووٹ بھی پاکستان تحریک انصاف کے اکیلے کے ووٹ کے برابر نہیں ہے. تو بے شک اس مرتبہ یہ ملتے بھی ہیں تو اس چیز سے کوئی فرق نہیں پڑنے والا, بلکہ الٹا ان کو نقصان ہوگا اور ان کا جو ووٹر ہے وہ تقسیم ہو رہا ہے. مزید تفصیلات بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا, رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کیجیے گا. آج کے ویلاگ سے اتنا ہی, مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.